बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का किस्सा कुछ इस तरह से शुरू होता है कि नमरूद लाइन, जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने मशरिक़ से लेकर मग़रिब तक बादशाही अता की थी, वो लाइन बेदीन अपना सरे न्याज बारगाह खुदाबंदी में झुकाने की बजाय ख़ुद रब बन बैठा और अपनी रियाया से कहा, मैं तुम्हारा रब हूँ, लिहाजा मुझे सजदा करो। चुनाचे इस शाही हुक्म की तामील करते हुए लोगों ने उस लाइन को सजदा करना शुरू कर दिया, जिससे उसके तकब्बुर और गुरूर में मज़ीद इजाफा होता चला गया। ये लाइन बड़े कर्रफर और रौनक के साथ ताजे शाही पहनकर तख्त पर बैठता, नजूमियों और काहनों को हमेशा अपने पास रखता। एक दिन काहनों ने देखा कि नमरूद बड़ा परेशान है। उन्होंने पूछा, बादशाह सलामत, तुम आज गमज़दा क्यों हो? नमरूद कहने लगा, ऐ मेरे काहनों, ऐ मेरे नजूमियों, आज रात मैंने ख्वाब में एक सितारा देखा है जिसकी रोशनी के सामने चांद सूरज की रोशनी मांद पड़ गई है। इस ख्वाब ने मुझे अज़ हद परेशान कर दिया है। नजूमियों ने ख्वाब की ताबीर कुछ ये बताई कि ए नमरूद, तेरी सल्तनत में एक ऐसा बच्चा पैदा होगा जो तेरी हलाकत और तेरी बादशाही की तबाही और बर्बादी का बाइस होगा। तो नमरूद ने यह हुक्म जारी कर दिया कि इस साल जो भी बच्चा पैदा हो उसे कत्ल कर दिया जाए और आइंदा सब मर्द अपनी औरतों से अलहदा रहेंगे। शाही हुक्म से जो भी बच्चा पैदा होता उसे कत्ल कर दिया जाता। नमरूद का ख्याल था कि इस तरह वो बच्चा दुनिया में आते ही कत्ल कर दिया जाएगा और वो हलाकत से बच जाएगा, मगर जिसकी हिफाजत खुद खालिक दो जहां फरमाए उसे कौन मार सकता है। शाही हुक्म से बच्चों को मुसलसल कत्ल किया जाता रहा, मगर सैयदना खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम अपने वालिद गिरामी के सल्ब अतहर से शिक में मादर में पहुंच चुके थे, मगर किसी को खबर ना हो सकी। बिलाखिर जब वक्त विलादत करीब आया तो आपकी वालिदा मुहतरमा जंगल की एक वादी में तशरीफ़ ले गईं और एक गार में ठहर गईं। सैयदना खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम उसी गार में जलवा फरमा हुए, यानी उसी गार में आपका जन्म हुआ। जब आपकी वालिदा माजिदा ने अपने नूर नज़र को देखा तो दिलो जान से फ़िदा हो गई। बच्चा कैसा ही क्यों ना हो, माँ तो उससे मोहब्बत करती ही है, लेकिन जिस बच्चे की पेशानी में नूर मोहम्मदी चमक रहा हो उसके हुस्न का आलम क्या होगा। नाज़रीन, माँ जब भी अपने बच्चे को देखती तो खुश होती है, मगर सैयदना खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की वालिदा मोहतरमा जब भी अपने बच्चे को देखती तो उनकी आंखों से आंसुओं की लड़ियां बह निकलती, इसलिए कि हाकिम वक्त का हुक्म था कि हर नौमौलूद बच्चा कत्ल कर दिया जाएगा। सैयदना खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की वालिदा को जब भी ये ख्याल आता तो आंखें पुरनम हो जाती। न जाने कब कोई शख्स मेरे बच्चे को देखकर हाकिम वक्त को इतलाक कर देगा और फिर मेरी आंखों के सामने मेरा नूर नज़र ज़िबा कर दिया जाएगा। बहरहाल सैयदना खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की वालिदा मोहतरमा ने बड़े सब्र के साथ अपने बच्चे की पेशानी का बोसा लिया और गोद से उतार कर उस गार में लटा दिया और अकेली घर की जानिब वापस आ गई। फिर चंद रोज़ के बाद जब वो गार में दोबारा पहुंची तो क्या देखती हैं कि उनका नूर नज़र बिल्कुल सही सलामत है और अपना अंगूठा चूस रहा है। उसके बाद आपकी वालिदा बड़ी राजदारी के साथ उस गार में तशरीफ़ ले जाती और आपकी देखभाल करती और आपको दूध भी पिला आती। चुनाचे जब सैयदना खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम कुछ बड़े हुए तो आपने देखा कि पूरी कौम नमरूद बुत परस्ती में इस कदर गुम हो चुकी है कि खुदाए बुजुर्ग बरतर की बरतरी उनके दिलों से मादूम हो चुकी है। गज़ब की बात यह है कि आपका चच्चा आज़र ना सिर्फ बुत परस्त था बल्कि बुत घर और बुत फरोश भी था। सैयदना खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने तबलीग का सिलसिला अपने घर से ही शुरू फरमाया और चच्चा से कहा कि तू और तेरी कौम गुमराह है। फिर आपने चांद, सूरज और सितारों की रबूबियत की तरदीद की और उसके लिए बड़ा हकीमाना तरीका इख्तियार किया। नाज़रीन, सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम का चच्चा आज़र और उसकी कौम बुतों की परस्तिश के अलावा चांद, सूरज और सितारों की पूजा भी करते थे। आपने बड़े हकीमाना तरीके से उन्हें समझाया कि रात के वक़्त जब सितारे तुलू हुए तो आपने फरमाया, क्या तुम इनको रब कहते हो? फिर जब वो छुप गए तो फरमाया कि जो छुप जाए मैं उससे मोहब्बत नहीं करता और वो इबादत के लायक नहीं हो सकता। सितारे छुप जाने के बाद चांद को चमकता देखकर फरमाया, क्या इसे रब ठहराते हो? फिर जब चांद भी छुप गया तो फरमाया, जो छुप जाए वो रब हरगिज़ नहीं हो सकता। फिर सुबह हुई और सूरज तुलू हुआ तो उसकी चमक और धमक को देखकर फरमाया, क्या तुम इसे रब समझते हो? फिर जब शाम को सूरज गुरूब हो गया तो आपने फरमाया, ऐ मेरी कौम, मैं इन माबूदे बातिला से बेजार हूँ। ऐ मेरी कौम, मैं दुनिया में धोखा खाने नहीं आया बल्कि दुनिया को धोखे से निकालने आया हूँ।
اے قوم عقل سے کام لو، ستاروں کی چمک، چاند کی روشنی اور سورج کی گرمی سے دھوکہ نہ کھاؤ۔ خدا تعالیٰ تو وہ ہے جس نے سورج، چاند اور ستارے بلکہ کل جہان پیدا فرمایا ہے۔ وہی سب کا خالق و مالک اور معبود ہے، وہی عبادت کے لائق ہے، اسی کے حضور سر بسجود ہو جاؤ۔ اب آزر اور قوم کے پاس سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی حکیمانہ باتوں کو جھٹلانے کی کوئی دلیل نہ تھی۔ چاہیے تھا کہ وہ امر حق دل سے قبول کر لیتے، مگر وہ آپ کے ساتھ لڑنے جھگڑنے کے لیے تیار ہو گئے۔ سیدنا خلیل اللہ علیہ السلام برابر انہیں یہ باور کروانے کی کوشش کرتے رہے کہ چاند، سورج اور ستارے خدا نہیں ہیں، مٹی اور پتھر کی بے جان مورتیاں پرستش کے لائق نہیں ہیں۔ چنانچہ بتوں کے بارے ان کے دل و دماغ میں یہ تاثر راسخ ہو چکا تھا کہ اگر ہم ان کی توہین کے مرتکب ہوئے تو برباد ہو جائیں گے۔ سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کا چچا بت فروش تھا۔ آپ نے ایک مرتبہ اس کے ایک بڑے بت کو پکڑا اور بازار میں پہنچ کر فرمایا کہ کون خریدتا ہے وہ چیز جو کہ نقصان ہی نقصان دیتی ہے، نفع ہرگز نہیں دیتی۔ اگر کسی نے اپنے دین و دنیا دونوں تباہ کرنے ہوں تو یہ بت خرید لے۔ جب آپ نے یہ باتیں بازار میں کیں تو کوئی بھی شخص بت کو لینے کے لیے آگے نہ بڑھا۔ آپ نے بت کا منہ پانی میں ڈبوتے ہوئے کہا کہ پانی پیو۔ یہ کام بھی قوم کے سامنے کیا گیا۔ عقل والوں کے لیے اس میں عبرت تھی، مگر وہ آپ کے ساتھ لڑنے جھگڑنے پر تیار ہو گئے۔ سیدنا خلیل اللہ علیہ السلام نے چچا سے فرمایا تو ان بتوں کی پرستش کیوں کرتے ہو جو تجھے نہ فائدہ دے سکتے ہیں اور نہ تیری بات سن سکتے ہیں اور نہ ہی تیرا کچھ بگاڑ سکتے ہیں اور نہ کچھ سنوار سکتے ہیں۔ ان باتوں پر آزر کو غصہ آ گیا، کہنے لگا اے ابراہیم اگر تم ان کاموں سے باز نہ آئے تو میں ضرور تم کو پتھر مار کر سنگ سار کر دوں گا۔ ناظرین، سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے آزر اور اپنی قوم کو جب راہ راست پر آتے ہوئے نہ پایا، حالانکہ آپ نے انہیں ہر طریقے سے سمجھانے کی کوشش فرمائی اور کہا کہ یہ تمہارے بت تمہیں نہ نفع دے سکتے ہیں نہ نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ تمہارے کاہنوں اور گمراہ پیشواؤں نے تمہارے قلوب و اذہان میں غلط خوف بٹھا رکھا ہے۔ اگر تم ان بتوں کو چھوڑ دو گے تو یہ ناراض ہو کر تمہیں تباہ و برباد کر ڈالیں گے۔ اے قوم، یہ تمہارے خود ساختہ بت نہ تو خود اپنے اوپر آئی ہوئی مصیبت ٹال سکتے ہیں اور نہ تمہارے اوپر آئی ہوئی مصیبت کو ختم کر سکتے ہیں۔ چنانچہ آپ جتنا بھی ان بتوں سے علیحدہ کرنے کی کوشش کرتے، وہ اتنا ہی زیادہ بتوں کی پرستش کرنے لگتے۔ ان حالات کے پیش نظر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فیصلہ فرمایا کہ اب مجھے کوئی تبلیغ کا ایسا طریقہ اختیار کرنا چاہیے جس سے پوری قوم پر واضح ہو جائے کہ لکڑی اور پتھر کی بے جان، گونگی اور بہری مورتیاں ان کا کچھ نہ سنوار سکتی ہیں اور نہ کچھ بگاڑ سکتی ہیں۔ سیدنا خلیل اللہ علیہ السلام نے ایک دن اپنی قوم کو دوران گفتگو فرما دیا کہ خدا کی قسم میں ضرور تمہارے بتوں کی خبر لوں گا۔ حسن اتفاق سے کچھ عرصہ بعد قوم کا سالانہ میلہ آ گیا اور پوری قوم میلہ منانے کے لیے شہر سے باہر چلی گئی۔ آپ نے اس موقع کو غنیمت جانا اور ان کے بت خانہ میں تشریف لے گئے۔ ان لوگوں نے جاتے وقت بتوں کے آگے طرح طرح کے کھانے اور قسم قسم کے پھل رکھے ہوئے تھے۔ سیدنا خلیل اللہ علیہ السلام نے جب ان بے جان مورتیوں کے سامنے طرح طرح کے میوہ جات دیکھے تو فرمایا اے بتو، تمہارے سامنے تازہ پھل اور کھانے موجود ہیں، تم انہیں کیوں نہیں کھاتے؟ بے جان مورتیاں بھلا کیا جواب دے سکتی تھیں؟ چنانچہ آپ نے ان بتوں سے ایک بڑے بت کے سوا تمام بتوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور بڑے بت کے کاندھے پر کلہاڑا رکھ دیا۔ چنانچہ جب ان بتوں کے پجاری میلے سے فارغ ہو کر بت خانے پہنچے تو اپنے خود ساختہ خداؤں کی یہ حالت دیکھ کر حیران ہو گئے۔ کسی کی ٹانگ نہیں ہے، کسی کا کان نہیں ہے، تو کسی کا ہاتھ نہیں اور کسی کا سر نہیں، سب کے سب زمین پر گرے پڑے ہیں۔ صرف ایک بت صحیح سلامت کھڑا تھا۔ وہ لوگ آپس میں ایک دوسرے سے پوچھنے لگے کہ کس نے ہمارے خداؤں کے ساتھ یہ کیا ہے۔ چنانچہ سیدنا خلیل اللہ علیہ السلام کو ان سرداروں اور کاہنوں کے مجمع میں بلایا گیا جہاں پوری قوم کے پجاری موجود تھے۔ آپ بلا خوف و خطر اس اجتماع عظیم میں تشریف لے گئے۔ جو ہی آپ وہاں پہنچے تو انہوں نے بڑے غصے کے ساتھ پوچھا اے ابراہیم، کیا تو نے ہمارے خداؤں کے ساتھ یہ سب کیا ہے؟ آپ نے اپنی قوم سے کہا کہ تم مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہو؟ تم اپنے اس بڑے بت سے پوچھو جس کے کندھے پر کلہاڑا پڑا ہے۔ سیدنا خلیل اللہ علیہ السلام کے اس جواب سے تمام قوم غرق ندامت اور شرمندگی میں غرق ہو کر سوچنے لگی کہ اب انہیں کیا جواب دیا جائے۔ قوم بھی اپنے کاہنوں اور سرداروں کے مکر و فریب کو سمجھ گئی۔ چنانچہ کاہن اور سردار سرنگوں ہو کر کہنے لگے کہ تمہیں معلوم نہیں کہ یہ بول نہیں سکتے تو ہم ان سے کیسے پوچھیں؟ تو سیدنا خلیل اللہ علیہ السلام نے فرمایا کہ جب یہ بول نہیں سکتے، جب یہ اپنی خبر نہیں رکھ سکتے تو وہ تمہاری خبر کیسے لے سکتے ہیں؟ یہ تو خود عاجز ہیں، یہ
تمہیں کیسے نفع دے سکتے ہیں۔ سیدنا خلیل اللہ علیہ السلام کا پوری قوم کے سامنے یہ بیان ان کے لیے راہ حق کو اختیار کرنے کے لیے کافی تھا، مگر ان بدبختوں نے حق تسلیم کرنے کی بجائے اللہ کے نبی کے ساتھ عداوت و دشمنی کا نعرہ بلند کیا۔ آپ کے متعلق سازشیں ہونے لگیں۔ چلتے چلتے یہ بات حاکم وقت نمرود تک جا پہنچی۔ نمرود نہ صرف اس قوم کا بادشاہ کہلاتا تھا بلکہ وہ خود کو اپنی رعایا کا خدا تصور کرتا تھا۔ لوگ دیگر بتوں کی طرح اسے بھی سجدہ کیا کرتے تھے۔ ناظرین، نمرود سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مناظرہ اور اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آتش نمرود میں پھینکے جانے کا قصہ انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں آپ کو ملے گا۔ امید ہے کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ اسلامی واقعات، اسلامی قصے سننا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے اور ہمیں سپورٹ کیجئے۔ انشاءاللہ جلد ہی اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں۔